بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا دوست توصیف خان۔ آج میں ایک جگہ پر اپنے کام کے سلسلے میں آیا تھا، تو ادھر میں نے ایک بائک دیکھا جس کا نام ہے کانفرنس بائک، جس کو ایٹ اے ٹائم 7 بندے چلا سکتے ہیں، اور مین بندہ جو اس پورے بائک کو کنٹرول کرتے وہ ادھر بیٹھتا ہے، یہ مین فرنٹ والا بندہ ادھر بیٹھتا ہے جو 6 بندوں کو کنٹرول کرتا ہے اور اس پورے بائک کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ تو ایٹ اے ٹائم اس کو 7 بندے چلا سکتے، اور بڑا ہی یونیک سا بائی سائیکل ہے، اور اس میں گاڑی کے ٹائر لگے ہوئے ہیں، اور پورا اس کو آپ پیڈل سے چلا سکتے اس بائی سائیکل کو، اور بڑا ہی زبردست ہے۔ میں نے تو فرسٹ ٹائم دیکھا۔ اگر آپ کو پسند آیا تو آپ بھی اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریے، اور مزید ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ، تھینکس فار واچنگ، لائک اینڈ کمنٹ، اینڈ ڈونٹ فورگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل توصیف خان بلاگس۔